ये वो जगह है जहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में डाला था। आग बोले गुलजार बन गई थी। ये वो कसर नमरूद है, वो पूरा महल था, अब ये उजड़ा हुआ है। जिस पत्थर पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बर्थ हुई थी, वो पत्थर यहाँ रखा गया है ज़री के अंदर। ये वो जगह है जहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में डाला था। आग बोले गुलजार बन गई थी। और ये मकाम इब्राहीम जहाँ जिस पत्थर पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बर्थ हुई थी, वो पत्थर यहाँ रखा गया है ज़री के अंदर। और हम वहाँ पर जा रहे हैं। ये वही जगह है। यहाँ पर लकड़ियाँ बहुत लाई गई थी और मंजनीक के ज़रिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया था। और यहाँ पर कसर वो हालत उसकी बहुत ख़राब हो चुकी है, क्योंकि इतना हज़ार साल पुराना है कि बारिशें पड़ पड़ के और हवाओं के आने से, तो अंधेरी हवाओं से आने से ये इमारत बहुत ख़राब हो चुकी है। इसको कम से कम सेव रखने के लिए बाहर से माहिरीन मंगाए गए हैं। कोशिश है कि इसको भी सेव कर ले जाए, ये भी बहुत बड़ी बात है। आगे वो जगह भी है जहाँ पर आग जलाई गई थी, वो भी हम आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह भी है। ये तारीख़ी असरात के एरिया है सारा, दूर दूर तक। और यहाँ पर पुराने अंबिया जहाँ गुजरे हैं और पुराने बादशाह गुजरे हैं। हज़रत सलमान का भी जो है ना यहाँ पर है, असरात हैं। और ये बाबिलोन का एरिया है, जिसे इंग्लिश में बैलून कहते हैं, अरबी में इसको बाबिल कहते हैं, इसको हिल्ला भी कहते हैं। तीन नाम है जी। हिल्ला, बेबीलोन और बेबीलोन तो बाबिल। इंग्लिश में हुआ ना, दो नाम हुआ है, अरबी और हिल्ला। अरबी में बाबिल और हिल्ला दो नाम। यहाँ पर इस जो बाबिल के नाम से जो शहर है, इसका जिक्र कुरान में भी मौजूद है। ये मक्का और बाबिल दोनों नाम कुरान में आए हैं जी। आयत कौन सी है? आयत है वमा उनज़िला अलल मलकैन बिबाबिल हारूत व मारूत। ठीक है ना? ये आयत कहाँ से शुरू होती है? शुरू होती है वतबू मा तुतलू अला मुल्क शयातीन अला मुल्क सुलेमान। अगर आयत गलत ना हो, मैं खुदा से माफ़ी चाहता हूँ। आयत मुझे अच्छी तरह याद नहीं है। आयत वतबू मा तुतलू शयातीन अला मुल्क सुलेमान, ये आयत यहाँ से शुरू होती है। और वमा उनज़िला अलल मलकैन बिबाबिल हारूत व मारूत, ये बीच में आती है। यहाँ पर दो फरिश्ते अल्लाह ताला ने भेजे थे। इसको दो फरिश्ते क्यों भेजे थे? वो इसलिए भेजे थे कि यहाँ के लोग काला जादू करते थे, इसका तोड़ सिखाने के लिए दो फरिश्तों खुदा ने भेजा था। काला जादू का इतने असरात हैं कि असरात हुए कि दोनों फरिश्तों को भी अपने बहकावे में ले लिया। फिर अल्लाह ताला ने उनको सज़ा दी, सज़ा के तौर पर कुएं में उल्टा लटका दिया था। तो आगे चलते हैं, कसर नमरूद देखते हैं। इसमें एक छोटी सी उन्होंने बाज़ार बनाई हुई है, ताकि ज़ायरीन आने वाले जो है ना, यहाँ पर विज़िट करने वाले, ताकि इससे थोड़ा सा इस्तेफ़ादा कर सके और कुछ रौनक भी बहाल रहे। यह रमज़ान में जब आते हैं तो अक्सर लोग यहाँ पर आके वो करते हैं, इफ्तार यहाँ आके करते हैं। बहुत अच्छा, जो रमज़ान के मौके पर बहुत अच्छा माहौल होता है, इधर रौनक लगी होती है। लेकिन यहाँ पर आने को रात को मज़ा नहीं आता, क्योंकि रात को कुछ वो कसर नमरूद नज़र नहीं आता, इतने अच्छे तरीके से अंधेरा होता है। और इसके अलावा यहाँ पर रौनक भी नहीं होती, सन्नाटा होता, दुकानें भी बंद हो जाती हैं, अंधेरा भी होता है। कोशिश होती है कि दिन को आया जाए, ज़ाहिर अगर कोई आए तो मगरिब से पहले कम से कम पहले यहाँ पहुँच जाए। दिन हो उस वक्त देखने का लुत्फ़ अलग होता है। तो अभी हम जा रहे हैं यहाँ पर जी जहाँ आग जलाई गई थी, वो इतनी तेज़ आग थी कि ऊपर से परिंदा भी नहीं गुजर सकता था। ये वो कसर नमरूद है, वो पूरा महल था, अब ये उजड़ा हुआ है। ये सामने महल था? जी महल था, कसर नमरूद था।
اس جگہ پہ اس ایریا میں منجنیق رکھی گئی تھی. منجنیق کے ذریعے یہاں پر آگ میں پھینکا گیا تھا. اور یہ قصر نمرود ہے جس کی بقیات ہیں. یہ باقیات ہیں نمرود کا جو محل تھا. دوستو یہ عراق کے شہر ہلا میں ہم موجود ہیں. جی ہلا بابل میں. اور یہ نمرود کا وہ محل جس میں وہ رہا کرتا تھا. اب اس کی حالت تمام موزون تمام خراب ہو چکی ہے. جی گورنمنٹ کی کوشش ہے کہ اس کو پریزرو کیا جا سکے. جی. اور یہ یہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں بھی کوشش کی تھی کہ آگ میں ان کو ڈالا گیا تھا جو کہ آگ گلے گلزار بن گئی تھی. قرآن میں ذکر موجود ہے کون و بردن و سلامہ, امن اور سلامتی کی راہ ہموار کرتے, اور بہت جو ہے نا خوشگوار ماحول بن گیا تھا. یہ خدا کی قدرت ہی کر سکتی ہے کیونکہ وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے. اور یہاں یہ جو آج نیچے جو کھیتی نہیں, کچھ گھاس وغیرہ نہیں ہے, یہ آگ کے اثرات ہیں. جو کہ جہاں پر آگ جلے تو وہاں پر کھیتی نہیں ہو سکتی. وہ آگے نیچے کے علاقے میں تھی. جی. کسی پرٹیکولر ایک جگہ پہ تھی یا کوئی مخصوص جگہ تھی آگ کی؟ یہ پورا ایریا تھا. دوستو یہ پورا ایریا جو یہاں سے نظر آ رہا ہے, یہ یہاں سے لے کے اس جگہ تک آگ جلائی گئی تھی بڑی تعداد میں. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منجی کے ذریعے نیچے اس آگ میں ڈالنے کی کوشش کی گئی تھی. یہ زوم ذرا کریں جو قصر نمرود اگر پاسبل ہے تو قصر نمرود کو پورا دکھایا جائے. یہ تھوڑا اور زوم ہو سکتا ہے. یہ دیکھیں اس کی آج کی ڈیٹ میں جو حالات ہے وہ اس طریقے کا نظر آتا ہے. جی. یہ اندھیریاں, بارشیں, طوفان, یہ ان مراحل سے گزرا ہوا تو یہ حالت اس کی ہو چکی ہے پہلے کی حکومتوں نے. اور مطلب ہے کہ یہاں پر جب حالات خراب ہوئے ہیں امریکن سے پہلے, یعنی ہزاروں سال ہو چکے ہیں, یہ حالت ہو چکی ہے, بہت تھکی ہوئی حالت ہے. اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر یہ قلعہ تھا نمرود کا, تو قلعے کے یہاں پر قصر کہیں اور ہے, لیکن حقیقت خدا بہتر جانتا ہے کہ جو زیادہ تر لوگ یہی کہتے ہیں کہ یہ یہاں پر نمرود کا قصر تھا, نمرود کا محل تھا. یقیناً لگ رہا ہے اس کے ہائٹ پہ اور جتنی بلند ہے اس حساب سے محل کی نشانی لگ رہی ہے. جی ہاں. ممکن ہے کہ لوگوں کی باتیں درست نہ ہوں. جی. اور یہ وہ علاقہ ہے جہاں سے صدیوں سے نبیوں کی آمد رہی ہے. یہ پورا علاقہ بابرکت علاقہ ہے. یہ جو کھجوروں کے باغ ہے نا اس کے پیچھے یہاں پر قدیمی اثرات بہت سارے ہیں. یہاں پر پورا دن چاہیے وزٹ کے لیے, پورا دن لگے گا. وہاں پر میوزمز بھی ہیں اور بت خانے بھی ہیں جہاں پر پرانے ہزاروں سال پہلے لوگ یہاں آ کے جو عبادت کرتے تھے وہ بھی ہیں. تقریباً 1 بجے دوپہر کو تو میوزم بند ہو جاتا ہے, اور اس کی ٹکٹ بھی ہے تقریباً 25,000 عراقی, جو کہ تقریباً $17-18 بنتے ہیں. تو اس حساب سے انسان صبح آئے ارلی, صبح 8 بجے کھلتا ہے اور 1 بجے میوزم بند ہو جاتا ہے. ویسے تو پورا دن کھلا ہوتا ہے لیکن میوزمز وغیرہ, معبد خانے, یہ سب جو ہے نا بند ہو جاتے ہیں 1 بجے تک. اچھا علامہ صاحب, اس کے پیچھے کوئی پانی بھی ہے؟ ہاں نہیں, پانی نہیں ہے. پانی ہاں ایک جگہ ہے جہاں پر صدام نے اپنا محل بنایا تھا, اس محل کے پیچھے بہت بڑی نہر گزر رہی ہے, اس میں پانی بھی زور و شور سے چل رہا ہے اس نہر میں. وہاں پر تھوڑا سا بہت دور آ کے جو ہے نا ایک نہر بھی ہے. یہ سفید ایک نظر آ رہا ہے, شاید غالباً وہ یہ پانی ہو یا کچھ. نہیں پانی نہیں ہے, یہ کوئی اونچائی ہے ذرا. یہ کو مطلب ہے کہ جیسے ٹیلا کی شکل میں ہوتا ہے نا جو مٹی کے, وہی ہے. اور اس طرف پیچھے جو ہے نا یہاں پر وہ ہے, یہاں رکھا گیا ہے
وہ زری کے اندر رکھا ہوا ہے، وہ بیسمنٹ میں ہے، وہاں چلتے ہیں حضرت بیت السلام مقام پر، وہ اس کی بھی زیارت ہو جائے انشاءاللہ۔ لوگ یہاں آ کر نوافل بھی پڑھتے ہیں۔ حضرت ابراہیم جس پتھر پہ پیدا ہوئے تھے وہ مکے سے یہاں لایا گیا، جی جی اور یہاں پہ محفوظ کر کے رکھا ہوا ہے نیچے۔ جی ابھی ہم اس کی طرف جا رہے ہیں ان کی زیارت کرنے کے لیے، آپ لوگوں کو بھی زیارت کرواتے ہیں۔ انسان کی جی داخل ہو چکے ہیں، اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو جائے پیدائش کے نام پہ مشہور ہے ایریا، بلکہ صحیح معنی میں یہاں پہ ایک پتھر ہے جس پہ ان کی ولادت ہوئی۔ وہ ہے زری میں، اب زیارت کر کے آئیں اور دیکھ کے آئیں انشاءاللہ۔ یہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت جس جگہ پہ ہوئی تھی وہ تو مکہ میں ہوئی تھی غالباً، جو سننے میں آیا ہے، مگر جس پتھر پہ ہوئی تھی وہ پتھر یہاں پہ لایا گیا ہے، اور وہ پتھر یہاں پہ پڑا ہوا ہے۔ تو دیکھتے ہیں واللہ عالم حقیقت کیا ہے۔